الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات کی اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت اور بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس رب کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کے ہر معاملے کا گزرنا میری اور آپ کی ہر معاملے میں کامیابی اور ہر معاملے میں ہمارا سب سے بڑا کمال ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا، جنہوں نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا میں ایک اچھی زندگی جینے کا سلیقہ، ایک اچھے انداز سے جینے کا طریقہ اور اس دنیا کو بہتر طریقے سے پلٹنے کا انداز، اسے استعمال کرنے کا ایک نمونہ سکھلایا بتلایا، اور سب سے بڑھ کر خود اپنے آپ کو اس دنیا جینے کی سب سے بہترین مثال بنا کر پیش فرمایا ہے۔ حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں آخرت کی کھیتی کے لیے بھیجا ہے۔ ہم یہاں جو بھی کرتے ہیں یہ دراصل ہماری اپنی کھیتی ہے جس کا کچھ پھل ہو سکتا ہے اس دنیا میں ملے، ورنہ حقیقی پھل اور بسا اوقات بعض اعمال کا انجام آخرت ہی میں ملنے والا ہے۔
ایک مومن کی زندگی میں، ایک مسلمان کی زندگی میں یہ بات ہمیشہ اس کی نظروں کے سامنے ہونی چاہیے کہ میری کوششیں اصل میری آخرت کے لیے، میری اپنی دنیا بھی اچھی ہوگی لیکن میری دنیا میری آخرت خراب کر کے نہیں ہو سکتی اچھی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہی سکھلایا کہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا۔ اللہ نے کہا کہ مومنوں کی یہ نشانی ہے کہ وہ یہ دعا کرتے ہیں، رب سے یہ مانگتے ہیں کہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنا، ہمیں دنیا بڑی اچھی دینا۔ لیکن صرف اچھی دنیا مانگنے کی تعلیم اسلام نے نہیں دی، ساتھ میں اسے جوڑ دیا وفی الآخرۃ حسنا، آخرت بھی ہمیں اچھی نصیب فرما۔ ایک مومن کا یہی طرز عمل ہوتا ہے، یہی اس کی سوچ ہوتی ہے، یہی اس کے جینے کا طریقہ ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک مسلمان کو اسلامی شریعت یہ سکھاتی ہے، بتلاتی ہے کہ آپ کو ہمیشہ اپنی آخرت کی فکر مقدم رکھنی چاہیے۔ آپ ہمیشہ اپنی آخرت کی کامیابی کو مقدم رکھتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ اپنی دنیا اچھی نہ کریں۔ نہیں، اسلام کہتا ہے کہ دنیا اس حد تک اچھی کرو جس حد تک وہ تمہاری آخرت کا نقصان نہ کرے۔ دنیا اچھی جینا، اچھی زندگی نصیب ہونا یہ اللہ کی ایک نعمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعاموں میں سے ایک بہتر انعام یہ بھی ہے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اچھی زندگی عطا فرما دے۔ اللہ نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة۔ ایمان لانے کے بعد اگر عمل صالح بھی کرتا ہے تو اللہ نے فرمایا کہ ہم اسے پہلے زندگی اچھی دیں گے، پھر آخرت میں اس کا بہتر سے بہتر بدلہ ہم اسے عطا کریں گے۔ بھائیو، ایک مسلمان کی نظر میں، ایک مسلمان کی زندگی میں یہ معاملہ بڑا ہی صاف ہوتا ہے کہ اس کی اصل زندگی ہوتی ہے وہ آخرت کی زندگی، اور اس دنیا میں اچھی سے اچھی زندگی بھی وہ جیتا ہے تو اس کی اچھائی وہیں تک ہوتی ہے جہاں سے اس کی آخرت کا نقصان شروع ہو سکتا ہے۔ جہاں سے آخرت کا نقصان شروع ہو وہاں دنیا اچھی ہو کر بھی ایک مسلمان کی دنیا اچھی نہیں سمجھی جاتی۔ اسی لیے دنیا کو دیکھنے کا، دنیا کو لینے کا، دنیا کو برتنے کا، دنیا کو استعمال کرنے کا ایک نظریہ ایک غیر مسلم کے پاس جو ہو سکتا ہے وہ مسلمان کے پاس کبھی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ ایک کافر کی مثال اللہ نے قرآن میں دی کہ وہ یأکل یتمتعون، وہ دنیا میں صرف مزے ہی کرتے، وہ یأکلون کما تأکل الانعام، کھانا پینا جانوروں جیسی زندگی جینا یہ ان کی زندگی کا معاملہ ہے، اور نتیجے میں والنار مثوا لہم، آخرت میں ان کا ٹھکانہ جہنم ہونے والی۔ ایک مومن کے جینے کا سلیقہ اور ایک کافر کے جینے کا سلیقہ یہ بہت ہی الگ ہوتا ہے، یہ بہت ہی واضح فرق اپنے اندر رکھتا ہے۔ یہ ایسی تعلیم ہے جو مجھ کو اور آپ کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، اور اپنی زندگی کے سبھی معاملات کے اندر ہمیں اسی کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ بھائیو، آج میں آپ حضرات کے سامنے یہ جو مسئلہ اٹھا رہا ہوں وہ اس پس منظر میں آپ کے سامنے بات رکھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، آج ہم مسلمانوں کے حالات ایک مخصوص قسم کے جو دور سے گزر رہے ہیں، ہم جن حالات میں گزر رہے ہیں یا ہماری اور آپ کی دنیا، یا ہماری دنیا کے بعض مفادات، یا ہماری اپنی دنیا کے بعض مسائل خطرات سے دو چار ہیں۔ مسلمانوں کے سامنے اس پورے ملک کی پیمانے پر ایک عجیب قسم کی پریشانی کی صورت حال ہے، ایک ڈر ہے جو دل میں لیے ہوئے ہم جی رہے ہیں، یہ خوف ہے جو ہمارے اور آپ کے دل و دماغ پر مسلط ہے، اور یہاں کا مسلمان آج یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ آج تو ٹھیک ہے سلامتی سے گزر گیا، کل کیا ہوگا؟ ہو سکتا ہے آج کا یہ سال گزر جائے، اگلا سال کیا ہوگا؟ یہ آدمی کم از کم یہ سوچتا ہے چلو میں تو اپنی زندگی کیسے بھی گزار لوں، میری اپنی اگلی نسلیں کیسے جی پائے گی، ایک دنیا کا خوف ایک خطرہ ایک انسان کے دل و دماغ میں مسلط ہے۔ بھائیو، جب ان خطرات کا ہم سامنا کر رہے ہیں تو ان خطرات کا مقابلہ کرنے اور ان خطرات کا سامنا کرنے کے معاملے میں ہم اور آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا بتلایا ہے کہ اصل ہماری زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، یہ دنیا تو آخرت کی کھیتی،
اصل ہمارا ٹھکانہ تو جنت ہے, جنت میں جانے کے بعد وہاں کی زندگی اصل زندگی ہے, یہاں کی زندگی اللہ نے وقتی دی ہے, اور یہاں کی زندگی آزمائشوں سے گھری ہے, مسائل سے گھری ہے, پریشانیاں اس زندگی کا لازمی حصہ ہے. اب اسلام ہم اور آپ کو یہ سکھاتا ہے, دیکھو اپنی زندگی کے ہر معاملے کی طرح زندگی میں آنے والی جو پریشانیاں ہیں, زندگی میں آنے والے جو مسائل ہیں, ان کا مقابلہ بھی اسی ذہن کے ساتھ تمہیں کرنا چاہیے کہ تمہارا اصل ٹھکانہ آخرت ہے اور یہ جو دنیا ہے یہ تمہارا وقتی ٹھکانہ ہے. اس ذہن کو بھولنا نہیں چاہیے. آپ دو باتوں میں فرق کریں, ایک تو یہ ہے کہ کچھ لوگ ایک طرف تو یہ ذہن رکھتے ہیں کہ بھئی ہم کو تو آخرت ہی میں جینا ہے, دنیا میں ہاتھ پیر مارنے کے لیے تیار نہیں, اسباب اختیار کرنے کے لیے تیار نہیں, اپنے آپ کو محفوظ کرنے, اپنی حفاظت کرنے, اپنے حقوق کی حفاظت کرنے, اپنے مسائل کو حل کرنے کے جو جائز اسباب ہیں ان کو اختیار کرنے کے لیے ایک طرف کچھ لوگ تیار نہیں. وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ مالک ہے, آخرت ہی تو ہماری ہے, چلو دنیا اجاڑ دیں گے تو کیا ہوگا. اور دوسری طرف کچھ ایسے بھی نادان نا سمجھ بھائی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہی دنیا سب کچھ ہے, اب اس دنیا کو سدھارنے سنوارنے کے نام پر اپنی آخرت بھول کر کسی بھی نتیجے تک جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. میرے بھائیوں, ان حالات میں جو پیغام آپ حضرات کو یاد رکھنا چاہیے وہ یہ کہ نبی علیہ السلام نے اس جیسے حالات بلکہ اس سے زیادہ خطرناک حالات میں زندگی گزاری. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی چاہے مکی دور کے اندر ہو, مکہ میں ہو, یا پھر مدینہ ہجرت کرنے کے بعد مدنی دور کے اندر ہو, نبی علیہ السلام نے دونوں ہی جگہ پر اس سے زیادہ برے یا اس سے ملتے جلتے یا اس سے ذرا مختلف حالات میں زندگی گزاری, لیکن پوری زندگی نبی علیہ السلام کی ایک تعلیم آپ کو بہت صاف نظر آئے گی, وہ یہ کہ نبی علیہ السلام نے آخرت کو اپنی اصل کامیابی پہ, آخرت کی کامیابی پہ نظر رکھی, لیکن ساتھ میں آپ نے دنیا کو جائز حد کے اندر بہتر سے بہتر بنانے اور بہتر سے بہتر جینے اور بہتر سے بہتر جینے کا سلیقہ سکھلانے میں گزاری. خود آپ نے ایک اچھی زندگی گزاری اور آپ کے صحابہ نے بھی ایک بہترین زندگی گزاری ہے. میرے بھائیوں, یہ بنیادی پیغام میں اس لیے آپ کے سامنے دیتا ہوں کہ آپ حضرات آج ہی کا جن حالات سے گزر رہے ہیں, ہر صبح ایک نیا مسئلہ نئی صورتحال سامنے آتی ہے, اور اکثر و بیشتر آدمی اپنے دین سے رہنمائی لیے بغیر اپنے طور پر من مانے فیصلے, من چاہے فیصلے, من مرضی زندگی گزارنے والی روش میں انسان چل نکلا ہے. یہ انداز ایک مسلمان کا انداز نہیں ہونا چاہیے. بھائیو, اس ساری گفتگو کے بعد ایک بنیادی پیغام دوسرا جو آج حضرات کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں یا دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یاد رکھو میرے بھائیوں, اگر ہم اور آپ اپنی دنیا اچھی کرنا چاہتے ہیں تو ایک بات یاد رکھو, انسان اس دنیا میں جو بھی چاہتا ہے دراصل دو ہی باتیں اس کا خلاصہ ہے. انسان کی دنیا میں جتنی بھی خواہشات ہیں, انسان جتنی دنیا چاہتا ہے, اس ساری دنیا کا خلاصہ دراصل دو چیزیں, دو ہی باتوں کے اندر پورا خلاصہ ہے. انسان یا تو کچھ نفع حاصل کرنا چاہتا ہے یا پھر اپنے آپ کو کسی نقصان سے بچانا چاہتا ہے. دو ہی باتیں ہماری زندگی کا خلاصہ. ہم اس دنیا سے کیا چاہتے ہیں؟ وہ مال چاہتا ہے, وہ عہدہ چاہتا ہے, وہ نام چاہتا ہے, وہ جو ہے عیش و آرام چاہتا ہے, وہ عمارتیں چاہتا ہے, وہ جائیداد چاہتا ہے, وہ جو کچھ چاہتا ہے اس کے چاہنے کا خلاصہ صرف دو ہی باتیں, اس کی زندگی کا محور, اس کی زندگی کا خلاصہ بس دو باتیں, بس ان دو باتوں کے لیے انسان صبح سے شام تک محنت کرتا ہے. ایک بات تو یہ کہ انسان ہمیشہ کوشش کرتا ہے کہ مجھے کچھ حاصل ہو جائے, میں اپنے لیے جس چیز کو مفید سمجھتا ہوں یا اپنے لیے جو چیز پسند کرتا ہوں میں چاہتا ہوں کہ وہ مجھے مل جائے. کسی کو علم سے محبت ہے, وہ علم حاصل کرنا چاہتا ہے, کسی کو دولت سے, وہ دولت حاصل کرنا چاہتا ہے, کسی کو عہدے اور منصب سے, وہ حاصل کرنا چاہتا ہے, کسی کو نام چاہیے تو اپنا نام اونچا کرنے کی فکر میں لگتا ہے, کسی کو جائیداد کی خواہش ہے, وہ بڑی بڑی عمارتیں, لمبی لمبی جائیداد بنا کر رکھنے میں زندگی گزارتا ہے. انسان یا تو یہ چاہتا ہے کہ مجھے جو پسند ہے یا مجھے جو فائدہ پہنچا سکتی ہے وہ چیز مجھے مل جائے. اب آپ دیکھو
ہماری اور آپ کی زندگی، ساری زندگی کی قد و کاوش، ساری زندگی کی محنت، ساری زندگی کا نچوڑ، ساری زندگی کا خلاصہ ایک یہ بات آپ کو نظر آئے گی کہ ہم کمانا چاہتے ہیں، ہم کمانا چاہتے ہیں، کچھ بھی کمانا چاہتے ہیں، مال دولت عزت شہرت کچھ نہ کچھ ہم اپنے آپ کے لیے بنانا چاہتے ہیں، اور اپنے لیے نہیں تو اپنے بعد اپنی اولاد کے لیے، لیکن ہم کمانا چاہتے ہیں۔ اور دوسری بات جو انسان اس دنیا کے اندر چاہتا ہے وہ یہ کہ اس کا کوئی نقصان نہ ہو، وہ کوئی چیز گنوانا نہیں چاہتا، کوئی چیز گنوانا نہیں چاہتا، کسی قسم کا نقصان اٹھانا نہیں چاہتا۔ آدمی اپنی جان کی حفاظت چاہتا ہے، اپنے مال کی حفاظت چاہتا ہے، اپنی عزت و آبرو کی حفاظت چاہتا ہے، انسان اپنے دین کی حفاظت، اپنے عقل کی حفاظت، انسان چاہتا ہے کہ میرے مطلب کی جو بھی چیزیں ان میں سے کسی چیز میں مجھے کسی قسم کا نقصان نہ ہونے پائے۔ یہی ہماری زندگی، ہم یا تو کوئی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر کسی نقصان سے بچنا چاہتے ہیں، ہم یا تو اپنے نفس کا ایک مزہ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر اپنے نفس کو تکلیف میں مبتلا ہونے سے بچانا چاہتے ہیں۔ ساری زندگی کی قد و کاوش، ساری زندگی کی محنت بس اتنی سی ہے۔ لیکن یاد رکھو میرے بھائیوں، میں جو بات آج آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں اس بات کو، وہ بات یہ ہے کہ زندگی میں ہمیشہ ایک بات یاد رکھنا، کچھ کمانے سے زیادہ، کچھ گنوانا زیادہ نقصان دہ ہوا کرتا ہے۔ آپ دنیا کمانے نکلے ہیں نہ کما پائے، آپ دنیا کمانے نکلے نہیں حاصل کر سکے تو آپ کا یقینا جو آپ کے لیے تکلیف ہے، لیکن اس سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ آپ اس دنیا کے اندر نقصان اٹھانے والے ہو جائیں، آپ اپنے آپ کو نقصان میں مبتلا کرنے والے ہو جائیں۔ یہ مزاج آپ کا کبھی نہیں ہونا چاہیے کہ کمانے کے نام پر آپ گنوانے والے بن جائیں، آپ حاصل کرنے کے نام پہ لٹانے والے بن جائیں، آپ لینے کے نام پر دینے والے بن جائیں۔ آپ نکلے تو تھے بہت کچھ کمانے کے لیے، لوٹے تو بہت کچھ گنوا کر لوٹے، تو پھر آپ سے زیادہ ناکام انسان کوئی نہیں ہو سکتا۔ انسان دونوں چیزیں چاہتا ہے، وہ کمانا بھی چاہتا ہے، گنوانے سے بچنا بھی چاہتا ہے، لیکن یاد رکھنا اصل کمائی وہ ہے جس میں آدمی گنوانے سے بچ کر کچھ کما لے جائے۔ آپ کچھ گنوا کر کچھ کماتے ہیں تو یہ اصل کامیابی نہیں، اور خاص طور پر بڑی چیز گنوا کر چھوٹی چیز گنوا کر لوٹے تو زندگی میں آپ نے کمایا نہیں، حقیقت میں گنوایا ہے۔ انسان کا یہی اصل میں امتحان ہے کہ ایک انسان اس دنیا کو کمانے کے نام پر اپنی آخرت کو گنوا دیتا ہے، انسان اس دنیا میں کچھ کمانے کے نام پر کچھ گنوا دیتا ہے، انسان اس دنیا کے اندر کچھ حاصل کرنے کے نام پر کچھ چیزوں سے دستبردار ہو جاتا ہے، تو یہ انسان کی کمائی نہیں، اسے گنوانا کہتے ہیں۔ اور اسلام آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ کا مزاج یہ ہونا چاہیے کہ آپ کمائیں تو خالص کمائی والی بات ہو، جس میں آپ کا نقصان نہ ہو یا کم سے کم ہو، لیکن جو چیز کمائیں وہ آپ کی دنیا کو بہتر کرے، وہ آپ کی آخرت کو سنوارنے والا ہے، آپ کی دنیا کو اچھا کرے اور آپ کی آخرت کو سنوارنے والا بنے۔ لیکن اگر کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کی دنیا خراب کر دے اور آخرت خراب کر دے، پھر آپ اس کے بعد کچھ کماتے ہیں، تو یہ آپ کا کمانا کمانا نہیں ہے، یہ آپ کا اصل میں کمانا ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، ایک تاجر آدمی تجارت کرتا ہے، تجارت کب کامیاب تصور کی جاتی ہے؟ ایک روپیہ اگر آپ لگاتے ہیں تو ایک روپیے سے بڑھ کر کم از کم آپ کے پاس آنا چاہیے۔ اگر آپ نے ایک روپیے میں چیز خریدی، اس سے کم 90 پیسے میں آپ نے اپنا مال بیچ دیا، تو آپ نے ویوپار بھی کیا، آپ نے تجارت بھی کی، آپ تاجر بھی کہلائے، لیکن آپ ناکام تاجر ہیں، آپ نقصان اٹھانے والے لوگوں میں سے۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ دوسرا ضابطہ سکھاتی ہے کہ دیکھو، دنیا جو تم کمانا چاہتے ہو، دنیا جو تم کمانا چاہتے ہو، اس دنیا کے اندر ہمیشہ یاد رکھنا حساب کتاب برابر ہونا چاہیے، اور حساب کتاب یہ ہوتا ہے کہ کمانے کے نام پہ گنوانے والے کام نہ کرو۔ رب نے تمہیں جو نام دیا، جو ایمان دیا، جو دولت دی، جو عزت دی، جو مقام دیا، دنیا کی جو بھی نعمت دی ہے، اس نعمت کی قدردانی یہ ہے کہ اگر آپ اس کا استعمال کر رہے، اس کا نتیجہ اس سے بہتر شکل میں آپ کی طرف لوٹ کر آنا چاہیے۔ آپ اپنا پیسہ کہیں لگا رہے ہیں لیکن اس سے آپ کی صحت کا نقصان ہو رہا ہے، جیسے بیڑی، سگریٹ وغیرہ وغیرہ غلط عادتیں، یہ آپ نے کچھ کمایا نہیں، آپ نے گنوایا ہے۔
آپ کہیں بھی اپنا پیسہ لگا رہے ہیں، آپ کہیں بھی اپنی شخصیت کو لگا رہے ہیں، آپ اپنی محنت لگا رہے ہیں، آپ اپنا کچھ بھی لگا رہے ہیں، سمجھدار بنو کہ کچھ لگانے سے پہلے یہ دیکھو جو میں دے رہا ہوں اس سے بڑھ کر مجھے کچھ مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا ہے، اور جو مجھے مل رہا ہے کیا وہ میری دنیا کے لیے اچھا ہے، کیا وہ میری آخرت کے لیے اچھا ہے، یہ دونوں کی دونوں باتیں آدمی کو یاد رکھ کر حساب رکھ کر اپنی زندگی کا استعمال کرنا چاہیے، اور خاص طور پر آپ کی زندگی کے جو اوقات ہیں، وقت جسے کہتے ہیں، آپ اپنی زندگی کے صبح و شام کہیں لگا رہے ہیں، آپ کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ آپ کے حق میں یہ چیز بہتر ہے کہ یہ نقصان دہ ہے، آپ دیکھیں کہ ایک جگہ آپ کا وقت لگ رہا ہے آپ کو حاصل کیا ہو رہا ہے، اگر آپ کی دنیا بہتر ہو رہی ہے جائز درجے کے اندر آپ نے بہت اچھا کیا، آپ کی آخرت بہتر ہو رہی ہے آپ نے بہت اچھا کیا، لیکن اگر آپ کی آخرت کا نقصان ہو رہا ہے، آخرت کا نقصان ہو کر آپ کی دنیا بہتر ہو رہی ہے آپ نے کمایا نہیں آپ نے کمایا ہے، یا آپ کی دنیا بہتر ہو رہی ہے لیکن کچھ بہتر کرنے کے لیے بہت کچھ گنوا رہے ہو، تب پھر سمجھ لینا کہ تم نادان ہو ناسمجھ ہو، حساب کتاب رکھ کر جس طرح ویوپار کرتے ہو حساب و کتاب رکھ کر زندگی جینے کا سلیقہ تمہیں آنا چاہیے، میرے بھائیوں اسلامی شریعت کی یہ خوبی ہے کہ اسلام اپنے نام لیوا لوگوں کو اپنے اوپر اپنی اس دین اپنی شریعت پر عمل کرنے والوں کو ایک مثالی انسان بناتا ہے، ایک مہذب انسان بناتا ہے، ایک سمجھدار انسان بناتا ہے، ایک ایسا انسان بناتا ہے جو خود کے لیے اور سماج کے لیے مفید ہوتا ہے، وہ ایسا نادان کبھی نہیں ہوتا کہ جو اپنا یا سماج کا نقصان یا کسی کے بھی نقصان میں کہیں حصے دار بنے، ایسے کسی کام میں ایک مسلمان کی حصے داری نہیں ہو سکتی، یہ دوسری اہم بات ہے جو آج آپ حضرات اور خواتین کو مجھے یاد دلانی ہے، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات سکھائی ہے کہ ہم اور آپ اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ ہم کمانے اور گنوانے کے معاملے میں اسلامی شریعت نے جو ضابطہ دیا ہے کہ آخرت اور دنیا کا حساب و کتاب ٹھیک ٹھیک چلنا چاہیے اور اسی حساب سے چلنا چاہیے جو اسلامی شریعت نے سکھایا ہے، یہ ضابطہ زندگی کے ہر معاملے میں مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے، بھائیوں آج کی اس خطبے میں تیسری اہم بات جو مجھے آپ حضرات کے سامنے رکھنی ہے اس کا تعلق ہمارے اپنے ملک کے حالات اور ہم اور آپ کی مشکلات سے گزر رہے ہیں ان سے براہ راست ہے، اور اس سے ہٹ کر ہم میں سے ہر ایک انسان کی انفرادی زندگی سے بھی اس کا تعلق ہے، یہ تیسری بات کیا ہے، تیسری بات یہ ہے میرے بھائیوں یاد رکھو یہی کمانے گنوانے کا جو ضابطہ ہے اسی تناظر میں ایک اسلامی شریعت یہ بات سکھاتی ہے کہ آپ اگر اپنے آپ کو نقصان سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، آپ تاجر ہیں، آپ ذمہ دار ہیں، عہدے دار ہیں، یا آپ گھر کے سرپرست ہیں، یا آپ کہیں استاد ہیں کہیں، یا عام انسان ہیں، آپ کی حیثیت چاہے جو کچھ بھی ہو، آپ اپنے آپ کو نقصان سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ نقصان سے محفوظ ہو جانا اس دنیا میں سے آدھی دنیا جیت لینا، اس دنیا میں سے آدھی دنیا جیت لینا ہے کہ آپ کے پاس آپ نے نقصان سے اپنے آپ کو بچا لیا آدھی دنیا آپ نے جیت لی، اب کسی بھی سطح پر اپنے آپ کو نقصان سے بچانا چاہتے ہیں تو آپ یاد رکھو کہ نقصان سے اپنے آپ کو بچا لے جانا یہ خود آپ کی آدھی جیت ہے، اسلامی شریعت نے اس کی طرف ترغیب دلائی ہے، سنن ترمذی کی روایت ہے حضرت عبداللہ ابن محسن خطمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا من اصبح منکم آمنا فی سره معافا فی جسده عنده قوت یومه فکأنما حوزت له الدنیا بحذافیرها، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھو تم میں سے جو کوئی آدمی اس حالت میں صبح کرے کہ تین چیزیں اس کے پاس، تین چیزیں اگر آپ کے پاس ہیں کیا کیا، سب سے پہلے آمیناً فی سره وہ اپنی جگہ پہ اپنے مقام پہ امن و امان میں ہے، کسی قسم کے نقصان کا ڈر نہیں ہے آپ کے پاس، کسی قسم کے نقصان کا کوئی خوف نہیں، امن و امان آپ کو حاصل ہے، آپ کی جان، آپ کا مال، آپ کی عزت، آپ کا آبرو، آپ کی جملہ چیزیں، آپ کی اولاد، آپ کا گھر مکان، جو کچھ ہے آپ مطمئن ہیں، اللہ نے زندگی میں امن چین دیا، سکون آپ کو دیا ہے کہ آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہے، ایک چیز، اور دوسری چیز اللہ کے نبی نے فرمایا معافن فی جسدہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کے جسم کو صحیح سالم اٹھایا ہے صبح، آپ کے اندر کوئی بیماری نہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی پریشانی نہیں، آپ کا جسم صحیح سالم ہے، دوسری چیز، اور تیسری چیز اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کا عندہ قوت یومی، اس دن کی زندگی بھر کی نہیں، اس دن کی روزی روٹی آپ کے پاس ہے،
اس دن کھانے پینے برابر غذا آپ کے پاس ہے، آپ کے گھر میں چاول ہے، آپ کے گھر میں گیہوں ہے، آپ کے گھر میں آٹا ہے، جس سے آپ کی آپ کے گھر والوں کی روزی روٹی شام تک کی ہو سکتی ہے. تین چیزیں امن و امان ہے، اور آپ کے پاس ایک دن کی روزی ہے، آپ اپنے جسم کے اندر صحیح سالم محفوظ ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا فکأنما حیزت لہ الدنیا بحذافیرہا، تو آدمی کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ نے اسے پوری کی پوری دنیا دے دی. سبحان اللہ، تین چیزیں صرف آپ کے پاس، آپ کو کسی قسم کا خطرہ نہیں، آپ اپنے جسم کے اندر صحیح سالم ہیں، اور آپ کے پاس اس دن کی روزی روٹی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا پوری دنیا کو یا آپ کو دے دی گئی. دوسری روایت میں کہا فکأنما حیزت لہ الدنیا بأسرہا، پوری دنیا اللہ نے آپ کو دی دی ہے. آپ کو یہ سمجھنا چاہیے میرے بھائیوں، اس حساب سے دیکھو ہم کتنے مالا مال انسان، ہم سب کتنے مالدار انسان ہیں. امن و امان اگر ہمارے گھر میں ہے، سچو زندگی میں ہے، اگر اللہ نے صحت مند زندگی دی ہے، اللہ تعالیٰ نے اگر روز کی روٹی کا انتظام کر دیا ہے، ہم سب بڑے خوشحال لوگ ہیں. اس سے زیادہ اور زیادہ کی تمنا کرنا اصل میں ہماری اور آپ کی زندگی کا مسئلہ ہے. بھائیوں جو نقطہ میں بتانا چاہوں، آپ دیکھو اللہ کے نبی نے اس حدیث میں جو بات بیان کی، کہا تم امن و امان میں ہو نقصان سے اگر محفوظ ہو گئے ہو، اور دوسری طرف تمہیں نفع کی جو چیزیں کہ جسم محفوظ ہے، روزی روٹی موجود ہے، گویا پوری دنیا آپ کو میسر ہے. بات وہی ہوئی کہ آپ اگر اپنے آپ کو نقصان سے بچا لے جاتے ہیں، نقصان سے بچا لے جاتے ہیں، تو پھر آپ نے آدھی جنگ جیت لی، آدھی دنیا فتح کر لی، آدھی دنیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کر دی ہے. اور اگر آپ اپنے آپ کو نقصان سے بچانا چاہتے ہیں تو بھائیوں کئی راستے ہیں جن راستوں سے اپنے آپ کو اپنی زندگی میں آپ بچا سکتے ہیں. اور آج جو حالات ملک کے اندر ہیں، ان حالات میں بھی ہم اور آپ اپنے آپ کو آنے والے خطرہ، آنے والے نقصانات، آنے والے مسائل سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، یقیناً اس کی فکر کرنا صحیح بات ہے. لیکن ایک ایسا میدان ہے اپنے آپ کو بچانے کا، اپنے آپ کو محفوظ کر لے جانے کا ایک ایسا میدان ہے جس کی طرف سے ہم اور آپ بڑی غفلت برتتے ہیں میرے بھائیوں. وہ میدان ہے صبح شام کے اذکار کا، صبح شام کے جو اذکار ہیں، جو دعائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو اور آپ کو صبح میں شام میں پڑھنے کے لیے سکھلائی ہیں، اس کے علاوہ روزمرہ کے معمولات سے متعلق جو دعائیں اللہ کے نبی نے سکھائی ہیں، ایک ایک دعا اتنی قیمتی ہے، ایک ایک دعا نقصانات سے بچانے کی اتنی بڑی ضمانت ہے، ایک ایک دعا اتنی غیر معمولی ہے کہ اگر ہم اور آپ واقعی معنوں میں سمجھ لیں، دنیا میں کوئی مسلمان ایسا نہ ہو جو دعاؤں کا اہتمام نہ کرے. آج آپ دیکھو ہم مشکل دور سے گزر رہے ہیں، ہمارے سامنے خطرات ہیں، ہم انفرادی زندگی میں بھی، اپنی انفرادی زندگی میں بھی، اور قومی اور ملی زندگی کے اندر بھی مسائل سے دوچار ہیں، پریشانیوں کا سامنا کر رہے ہیں. لیکن ان پریشانیوں میں اپنے آپ کو محفوظ رکھنے، اپنی حفاظت کرنے کے جو اسباب، آسان ترین اسباب اللہ کے نبی نے بتائے، ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ قرآن اللہ کے نبی کی سکھلائی ہوئی ان دعاؤں کا، ان اذکار کا اہتمام کریں جو اذکار صبح اور شام کے ہیں، جو اذکار مختلف مناسبتوں کے، ان کا اہتمام کریں کہ ان کے اندر ہماری اپنی دنیا کی حفاظت کی بڑی عظیم ضمانتیں پائی جاتی ہیں. مثال کے طور پر میں دو چار دعاؤں کا حوالہ دوں. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں سکھلائی، ساری دعائیں یاد کریں، ساری دعائیں صبح و شام پڑھیں، آپ کی آدھی دنیا کی ضمانت ہے. آپ کے لیے یہ دعائیں کم از کم آپ کی آدھی دنیا کی حفاظت کر لیں گی، آپ کو نقصانات سے بچا لے جائیں گی، آدھی دنیا محفوظ ہو جاتی ہے آپ کی، نقصان سے آپ کم از کم اپنے آپ کو بچا لے جاتی ہیں. باقی فائدہ کمانے کی بات، اگر کوئی کمائے تو کمائے، نہ بھی کمائے تو نقصان سے بچ جانا خود اپنی زندگی کو سنوار لے جاتا ہے. بھائیوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھلائی ہوئی جو دعائیں، بڑی عظیم دعائیں، بڑی عظیم دعائیں، اور اتنی بڑی ضمانتیں اللہ کے نبی نے دی ہیں کہ آج ہم مسلمانوں کی غفلت پہ تعجب ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا کہ جو آدمی سورہ بقرہ کی دو آیتیں دن میں پڑھ لیتا ہے، یا رات میں پڑھ لیتا ہے، سورہ بقرہ کی دو آیتیں، آخری دو آیتیں، آمن الرسول سے لے کر آخری تک کی جو آیتیں، دو آیتیں جو آدمی پڑھ لیتا ہے، ان دو آیتوں کو جو آدمی پڑھ لیتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا رات میں اگر پڑھ لیتا ہے، پوری رات آدمی کی حفاظت کے لیے دو آیتیں کافی ہو جاتی ہیں.
اس پوری رات میں آپ کا کوئی نقصان نہیں کر سکتا، نہ کوئی شیطان، نہ کوئی جن، نہ کوئی اور، نہ کسی کا جادو، نہ کچھ، نہ آپ کو جو کوئی دشمن آپ کا کوئی نقصان کر، کچھ نہیں کر سکتا. آپ سورہ بقرہ کی دو آیتیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا جو مسلمان ان دو آیتوں کو پڑھے لے رات میں، اس مسلمان کے لیے دو آیتیں کفتا، اس رات کے لیے آدمی کے لیے کافی ہو جائے. دو آیتیں پڑھنے میں یقین مانے گھڑی کے دو سے تین منٹ نہیں لگتے. دو سے تین منٹ میں پڑھی جانے والی یہ آیتیں اگر میری اور آپ کی پوری رات کی حفاظت کی ضمانت لیتی ہیں، ہم اگر یہ نہ پڑھیں تو ہم سے زیادہ نادان اور ناسمجھ کون ہو سکتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھلائی جو تقریباً آپ سبھی کو یاد ہوگی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دعا اگر دن میں، پورے دن میں، ایک ساتھ بھی ضروری نہیں آگے پیچھے کر کے بھی، یا ایک ساتھ بھی دن میں اگر کوئی آدمی 100 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیتا ہے، اللہ کے نبی نے چار باتوں کی ضمانت، چار باتوں کی گارنٹی دی. ایک تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کے حق میں 100 نیکیاں لکھی جائیں گی. دوسری بات اللہ کے نبی نے کہی اس کے 100 گناہ معاف کر دیے جائیں گے. تیسری بات اللہ کے نبی نے چوتھے نمبر پہ کہی، وہ میں پہلے ذکر کر دیتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا اس دن جو اللہ تعالیٰ اس کا اجر لکھے گا کوئی اور مسلمان اس اجر کی برابری نہیں کر سکتا الا یہ کہ وہ خود وہ عمل کرے، یعنی دوسرا بھی یہی دعا پڑھے تو پھر وہ آدمی پہلے آدمی کی برابری کر سکتا، اتنا اجر اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. اور تیسری بات جو اللہ کے نبی نے کی جو چوتھے نمبر پہ بیان کر رہا ہوگا، اللہ کے نبی نے کانت لہ حرز من الشیطان، اس کی یہ دعا، اس کے یہ کلمات، اس کے 100 مرتبہ کلمات کا پڑھنا شیطان سے اس کی حفاظت کی ضمانت بن جائے. لوگ اس تعویذ لٹکاتے ہیں، دھاگوں میں ایمان ہے، کالے دھاگے، پیلے دھاگے، رنگین دھاگے، اور کاغذات بھی ایمان ہے، اور کاغذات بھی وہ جس میں بسا اوقات ہندوؤں کی مورتیاں نکلتی ہیں. آپ دیکھ لو اگر یقین نہیں، جن کے گلوں میں آج بھی تعویذ، کھول کر دیکھ لو، اسے کھول کر دیکھ لو کیا اس کے اندر نکلتا ہے. کچھ نمبرات لکھے نکلتے ہیں، بسا اوقات تو ہم نے دیکھے ہیں کہ اخبار کے جو تراشے اخبار کے کاغذات لپیٹے ہوئے، یہ انسان اس کے پیچھے پڑا ہو. اللہ کے نبی فرماتے دن میں اگر 100 مرتبہ یہ کلمات پڑھ لے گا شیطان کی طرف سے حفاظت کی ضمانت ہے، اللہ کے نبی نے کہی. دوسرے الفاظ میں کہیے یہ اللہ کے نبی کا دیا ہوا تعویذ ہے، وہ نہیں لگا لیکن دنیا بھر کے تعویذوں کے پیچھے لگے ہوئے. یہ ہماری اور آپ کی نادانی، اپنی حفاظت چاہیے. ہم کس سے حفاظت چاہتے ہیں؟ شیطان سے، شیطان کے مکر سے، شیطان کے چینوں سے، جو انسانوں میں کے شیطان ہے، جو جنوں میں کے شیطان ہے، ہر قسم کے شیطان کے شر سے محفوظ ہونا چاہتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ذکر سکھایا، ان ذکر کی پابندی کرو اللہ تعالیٰ تمہیں حفاظت نصیب فرماتی ہے. میرے بھائیوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی صبح شام کی دعائیں، کہ یا آدمی صبح میں پڑھے، شام میں پڑھے، دونوں وقت میں ایک ہے. اللہ کے نبی نے جو دعا سکھائی 3 مرتبہ اگر کوئی آدمی یہ دعا پڑھتا ہے، کیا دعا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یہ دعا اگر کوئی پڑھ لیتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لم یضرہ شیء، کوئی چیز انسان کو نقصان نہیں پہنچائے گی، کوئی چیز، نہ کوئی مخلوقات، نہ کوئی کوئی جانور، نہ کچھ، نہ کچھ، کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گی. حضرت عثمان ابن عفان، صحیح بخاری کے اندر یہ روایت موجود ہے تفصیل کے ساتھ، حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیسرے خلیفہ ثالث، حضرت عثمان کے فرزند ابان ہیں، ابان اسم ابان ابن عثمان، انہوں نے حضرت عثمان سے یہ حدیث سنی ہوئی تھی. انہوں نے لوگوں کی مجلس میں، حضرت عبان نے یہ حدیث لوگوں کو سنائی، کہا کہ جو آدمی یہ دعا پڑھ لے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، یہ دعا پڑھ لے کوئی چیز اس کا نقصان نہیں کرے گی، یہ دعا جو پڑھ لے گا اس کا کوئی چیز نقصان نہیں کرے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سنا رہے تھے عبان، حضرت عثمان کے بیٹے، لیکن حالت یہ تھی کہ ان کے اپنے ایک حالت پر، ایک ہاتھ پر فالج، فالج کا مطلب ان کے ہاتھ پر جو مفلوج تھا، ناکارا ہو گیا تھا. مجلس میں بیٹھا ہوا ایک آدمی حضرت عبان کی بات سن رہا ہے اور دوسری طرف اس کی نظر حضرت عبان کے ہاتھ پر جمی ہوئی ہے، گویا مطلب وہ پوچھنا چاہ رہا ہے اگر یہ بات ہے، اگر یہ بات ہے کہ یہ دعا پڑھنے کی وجہ سے نقصان کچھ نہیں ہو سکتا، کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی،
تو پھر یہ آپ کے ہاتھ کا نقصان کیسے ہو گیا؟ اب ہم اس کی آنکھوں کو پڑھ گئے، اس کی آنکھوں کے اندر موجود بات کو پڑھ گئے، انہوں نے کہا اللہ کے بندے نبی کی بات سچی ہے، جس دن مجھ پر فالج کا حملہ ہوا تھا حقیقت یہ ہے کہ اس دن یہ دعا میں نے نہیں پڑھی تھی۔ میرے بھائیو اللہ کے نبی کی ضمانت ہے لم یضرہ شیء، کوئی چیز اس کا نقصان نہیں کرے گی، اس ایمان اور یقین کے ساتھ یہ دعا پڑھیں آپ، اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کی ضمانت لے گا۔ نبی کی زبانی دی ہوئی ضمانت اتنی بڑی، اور ہم اور آپ اپنے آپ کی حفاظت کے لیے ان اذکار کی پابندی نہیں کر سکتے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کی ایک اور روایت آپ کو سنا پاؤ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب بندہ کسی جگہ پہ اترتا ہے، کسی بھی مقام پہ اترتا ہے، پرانے زمانے میں لوگ جنگل و بیابان میں سفر کرتے تھے، اللہ کے نبی نے کہا آدمی کہیں بھی اترتا ہے، کسی بھی جگہ پہ آپ اترتے ہیں، وہاں اگر آپ یہ دعا پڑھ لیتے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، کہ میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کے مکمل کلمات کے وسیلے سے ہر اس چیز کے شر سے جسے اللہ نے پیدا کیا، اور آپ جانتے ہیں ساری دنیا اللہ کی مخلوق ہی ہے، تو میں مخلوقات کے شر سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لم یضرہ شیء حتى یرحل، جب تک وہاں سے نکل نہ جائے تب تک دنیا کی کوئی چیز اس کا نقصان نہیں کرے گی، دنیا کی کوئی چیز اس کا نقصان نہیں کرے گی۔ میرے بھائیوں ذکر و اذکار میں یہ جو ضمانتیں ہیں، ان ضمانتوں پر یا تو ہمیں ایمان نہیں، اور یہ گمان آپ کے بارے میں نہیں کہ آپ کا ایمان نہیں، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ یا تو ہمارے پاس علم نہیں، یا علم ہے تو عمل میں نہ ہونے کی وجہ سے ہم بھول بھول جاتے ہیں۔ میرے بھائیو آج یقین کے ساتھ یہ ساری ضمانتیں میری اور آپ کی ہو سکتی ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہر کہا سچ ہے، نبی کی ہر بات سچ ہے، آپ نے ضمانت دی ہے تو یہ ضمانت مجھ کو اور آپ کو حاصل ہے، بس شرط یہ کہ اسی یقین کے ساتھ ہم ان اذکار کی پابندی کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آدمی گھر سے نکلتا ہے، گھر سے نکلتے ہوئے اگر یہ دعا پڑھے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، سنن ابی داؤد وغیرہ کی یہ روایت ہے اور راجع قول کے مطابق حسن درجے کی یعنی حدیث ثابت ہے انشاءاللہ، اللہ کے نبی نے فرمایا یہ دعا پڑھ کے نکلتا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، تین کلمہ آپ سب کو یاد ہے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ تین کلمات ایک ساتھ پڑھ کر جب گھر سے نکلتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس بندے کے حق میں کہا جاتا ہے ہدیت و توفیت و وقیت، یہ تو یہ کہا جاتا ہے کہ تم ہدایت یافتہ ہو گئے، تم گمراہی سے محفوظ کر لیے گئے ہدایت یافتہ ہو گئے۔ دوسری چیز کہی جاتی ہے کفیت، تمہاری طرف سے اب تمہیں کسی سے لڑنے کی ضرورت نہیں، کوئی اور تمہاری طرف سے کافی ہو گیا، یعنی تمہارا ذمہ دار کوئی اور ہو گیا، رب ذوالجلال ہے۔ وقیت اور تم بچا لیے گئے، تم بچا لیے گئے، کس چیز سے بچائے گئے؟ اللہ کے نبی نے تعیین نہیں کی، مطلب یہ کہ ہر قسم کے شر سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی حفاظت کی ذمہ داری لے لی۔ وقیت تم بچا لیے گئے ہو، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا بتایا۔ میرے بھائیوں یقین کریں ایک ایک دعا ایک ایک دعا اور اس کے فضائل دیکھتے جائیں گے تو یہ بات بہت واضح طور پہ سمجھ میں آئے گی کہ ہماری حفاظت ہم اپنی شخصیت میں، اپنے گھر بار میں، اپنے بستی محلے میں، اپنے قوم اور ملت کے معاملات کی بھی بات کریں، ان اذکار کی اگر پابندی کریں، یہ جو دعائیں اللہ کے نبی نے سکھائیں صبح میں پڑھنے کی، شام میں پڑھنے کی، مسجد میں آنے کی، باہر نکلنے کی، یا چھوٹے موٹے جو بڑے کام ہم کرتے ہیں، ہر کام سے پہلے یہ بات جو بھی دعا اللہ کے نبی نے سکھائی ہے اگر ان دعاؤں کو یاد کر کے ان کی پابندی کر لیں، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کا ذمہ دار ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کی ضمانت لے لیتا ہے۔ یہ کتنی نادانی کی بات ہو کہ علاج آپ کے ہاتھ میں ہو، آپ کی نگاہوں کے سامنے ہو، پھر بھی آپ بیمار ہی رہنا پسند کرتے ہیں۔ کتنی ناسنجیدگی کی بات ہو کہ طاقت آپ کے سامنے ہے، پھر بھی آپ کمزور بن کر جینا چاہتے ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے کہ آپ کے سامنے سہارا ہو، لیکن اس سہارے کو اپنانے کے بجائے آپ اپنے آپ کو مغلوب اور عاجز بنا کر جینا چاہتے ہیں۔ بھائیو اس سے بڑی نادانی کچھ نہیں ہو سکتی کہ رب آپ کو وسائل دے دے، رب آپ کو اسباب دے دے اور کہے ان اسباب کو اختیار کر کے خود کو، اپنے گھر بار کو، اپنے خاندان قبیلے کو، اپنی قوم و ملت کو محفوظ کر لے جاؤ، اپنے آپ کو محفوظ کر لے جاؤ، لیکن ہم کہیں کہ نہیں ہم ابھی بھی سیکھے نہیں، ابھی بھی پڑھے نہیں، ابھی ہمیں یاد نہیں، ابھی ہمیں فرصت نہیں، آخر کب تک یہ صورت حال چلے گی؟ میرے بھائیو بھائیو یاد رکھو زندگی میں جو مشکلات آتی ہیں وہ ہمارے ہاتھ کی کمائی ہوتی ہیں، اور ہاتھ کی کمائی کی ایک شکل یہ بھی ہے
کے نقصان سے بچنے کے جو اسباب اللہ نے دیے ہیں ان اسباب کو اختیار نہ کیا جائے تو یہ ہماری اور آپ کی نادانی ہے۔ بھائیوں یہ تیسری اہم بات ہے جو آج کے اس خطبے میں مجھے آپ حضرات کے سامنے ذکر کرنی ہے۔ اور آخری ایک بات شہر کے جو ہمارے حالات ہیں ان حالات کے پس منظر میں کہنا چاہتا ہوں۔ آپ سبھی حضرات اس بات سے واقف ہیں کہ یہاں کے اپنے شہر کے اندر انتخابات کا ایک ماحول چلا ہے۔ تین باتیں بطور شریعت کی رہنمائی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات ان ہمارے بھائیوں سے گزارش ہے جو بھائی اس ذمہ داری کو لینے کے لیے آگے بڑھے، اپنے آپ کو وہ ذمہ دار بنانا چاہتے ہیں، ذمہ داری لینا چاہتے ہیں، میں انہیں بتانا چاہوں گا کہ اسلامی شریعت آپ کو کہتی ہے، اور آج یہ صرف ان کے لیے نہیں کل کسی بھی معاملے میں آپ بھی آگے بڑھ کر کسی بھی مسئلے کی ذمہ داری لینا چاہتے ہیں، آپ مسجد کی ذمہ داری چاہتے ہیں، آپ قوم ملت کی ذمہ داری چاہتے ہیں، آپ خاندان قبیلے کے اندر بڑکپن چاہتے ہیں، ذمہ داری لینا چاہتے ہیں، ذمہ داری کے سلسلے میں ایک ضابطہ یاد رکھو میرے بھائیوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو ذر غفاری کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ یا ابا ذر انی اراک ضعیفا، اے ابو ذر میں تمہیں کمزور دیکھتا ہوں، و انی احب لک ما احب لنفسی، میں تمہارے لیے وہی پسند کرتا ہوں جو میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں۔ حضرت ابو ذر سے کہا مجھے تمہارے لیے وہی چیز پسند ہے جو میرے لیے پسند ہے، اور وہ کیا ہے؟ کہا لا تأمرن على اثنين ولا تولين مال يتيم، زندگی میں کبھی دو لوگوں کی بھی ذمہ دار مت بنو، دو لوگوں کی بھی ذمہ داری اپنے کاندھے پر مت لو، اور زندگی میں کبھی کسی یتیم کے مال کی ذمہ داری مت لو۔ آپ جب تک یتیم کے مال کی ذمہ داری نہ لیں، دو یا دس یا سو یا ہزار لوگوں کی ذمہ داری نہ لیں، آپ آزاد انسان ہیں، آپ کے ساتھ کوئی حسابوں کی کتاب نہیں، لیکن ایک مرتبہ آپ نے کسی یتیم کے مال کی ذمہ داری لے لی یا ایک مرتبہ آپ نے کسی کی ذمہ داری لے لی، روز قیامت آپ کو ان میں سے ہر ایک انسان کے حق کے بارے میں جواب دہی کرنی پڑے گی، ہر ایک انسان کے حق کے بارے میں جواب دہی کرنی پڑے گی۔ اسلامی شریعت پہلے نمبر میں یہ کہتی ہے، نبی فرماتے ہیں انی احب لک ما احب لنفسی، جو میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں وہی تمہارے لیے پسند کرتا ہوں، ان ذمہ داریوں سے بچنے کی کوشش کرو۔ اللہ کے نبی کی اسی تعلیم کا نتیجہ تھا۔ آپ کو پتا ہے سلف صالحین میں سے کئی ایسے تھے کہ حکمران ان کو بلاتے تھے کہ آؤ تم سے زیادہ قابل کوئی نہیں ہے ذمہ داری سنبھالے، وہ بھاگ بھاگ جاتے، کہتے ہیں میں نہیں آ سکتا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، آپ کو پتا ہے حکمران نے بولا کہا میں آپ کو قاضی بنانا چاہتا ہوں، آپ کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت، کہا میں ذمہ داری نہیں لے سکتا۔ حکمران نے انہیں مجبور کرنے کے لیے قید خانے میں ڈال دیا، قید خانے میں رہے لیکن ذمہ داری آگے بڑھ کر لینے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ ایک مسلمان کو ذمہ داری لینے سے پہلے اس حقیقت کو یاد رکھنا چاہیے۔ ہاں اسلامی شریعت یہ بھی ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ اگر کسی ایسی جگہ پر آپ ہیں جہاں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کے حقوق ضائع ہو رہے ہیں، بہت سارے لوگوں کا نقصان ہو رہا ہے، لیکن اللہ نے آپ کے اندر یہ صلاحیت دی ہے کہ آپ آگے بڑھ کر لوگوں کے حقوق کی حفاظت کر سکتے ہیں، ایسی صورت میں لوگوں کے حقوق کی حفاظت کے لیے آپ آگے بڑھ کر اپنے آپ کو پیش کر دیں، اسلامی شریعت اسے جائز قرار دے دی۔ فرق کہاں ہے؟ فرق پہلے میں یہ ہے کہ آپ اپنے لیے چاہتے ہیں، اور دوسرے میں یہ ہے کہ ایک تو آپ دوسروں کے لیے چاہتے ہیں اور دوسرے نمبر پہ آپ کے علاوہ کوئی وہاں اس لائق آدمی نہیں، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا تھا کہ وہاں خزانے کو سنبھال کر 7 سال تک خاص سالی کے زمانے میں لوگوں کے اندر اناج بانٹنے کی صلاحیت حضرت یوسف کے اندر تھی، لوگوں کے اندر کوئی اس قابل نظر نہ آیا، حضرت یوسف نے اپنے آپ کو آگے بڑھا کر پیش کیا۔ اس ساری تفصیل کی روشنی میں گزارش یہ کرنی ہے کہ زندگی میں کبھی بھی کوئی ذمہ داری کا معاملہ آئے، شریعت اسلامیہ کی یہ دونوں باتیں یاد رکھو، ایک یاد رکھنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، دونوں یاد رکھنی پڑے گی۔ آپ دیکھیں آپ کے علاوہ کوئی قابل نہیں، آپ کے علاوہ کوئی وہ ذمہ داری سنبھال نہیں سکتا، اور ذمہ داری نہ سنبھالنے کی وجہ سے دسیوں لوگوں کا نقصان ہو رہا ہے، آپ آگے بڑھ کر وہ لیجیے اپنے ہاتھ میں حق اور لوگوں کی بھلائی کا کام کیجیے، اسلام آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے۔ لیکن اس سے آگے بڑھ کر اسلام کہتا ہے لینے سے پہلے سوچ لینا، ذمہ داری بڑی خطرناک چیز ہے، نہیں لوگے تم آزاد رہو گے، لے لوگے تم سب کے ذمہ دار ہو جاؤ گے۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک بات سکھاتی ہے۔ دوسری بات جو میں آپ عام مسلمان بھائیوں سے کہنا چاہوں گا وہ یاد رکھو میرے بھائیوں، اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ ایسے حالات اگر کبھی پیدا ہوتے ہیں تو آپ کو یہ بات یاد رکھنا چاہیے کہ رب نے آپ کو جو عظیم ترین نعمتیں عطا کی ہیں، اور میں سے ایک عظیم ترین نعمت یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو آپس میں ایک دوسرے کا بھائی بنایا ہے، آپ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، ایک دوسرے کے خلاف آپ
نہیں ہونی چاہیے، آپ کے دل میں نفرت نہیں ہونی چاہیے، ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کا جذبہ نہیں ہونا چاہیے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ جب کبھی یہ صورتحال انتخابات کی پیدا ہوتی ہے، جتنے لیڈر اس سے زیادہ کہیں گروپ، اور کل تک کے دوست آج ایک دوسرے کے دشمن، کل تک ایک دوسرے کے ساتھ مذاق کرنے والے ایک دوسرے سے ناراض، اور کل تک ایک دوسرے کے بارے میں اچھی رائے رکھنے والے، شیطان خوب ان کے ساتھ کھیلتا ہے، شیطان خوب ان کے ساتھ کھیلتا ہے۔ اس کے خلاف بدگمانی، اس کے خلاف بدگمانی، اس کے خلاف ناراضگی، اس کے خلاف ناراضگی۔ یاد رکھو میرے بھائیوں، وہ تو ذمہ دار بن رہا ہے، اس کا شاید کچھ بھلا ہو جائے، تم ان فرقوں میں، یہ جماعتوں میں، یہ گروپوں میں بڑھ کر آخر کتنا بھلا کر رہے ہیں۔ میں یاد دلانا چاہوں گا وہی بات کہ تم اپنی اخوت کی، اپنی بھائی چارے کی قربانی دے رہے ہو، کما کیا رہے ہو، یہ بھی سمجھنے کی کوشش کرو۔ ایک جھوٹی سی تسلی کہ میرا امیدوار جیت گیا، ایک جھوٹی سی تسلی کہ میں نے فلاں کو جیتا دیا، اس جھوٹی تسلی کے لیے اسلامی اخوت اور بھائی چارے کی قربانی دیتے ہو؟ ایک دوسرے کے خلاف ناراضیاں، ایک دوسرے کے خلاف نفرتیں تمہارے دلوں کے اندر اگر آتا ہے، میرے بھائیو، یہ مسلمانوں کا طرز عمل نہیں ہو سکتا، یہ مسلمانوں کا طرز عمل نہیں ہو سکتا۔ اس لیے یاد رکھو، چاہے کچھ ہو جائے، میرا مسلمان بھائی میرا اپنا بھائی ہے، میرے اور اس کے درمیان کوئی دوسری چیز آ کر نفرت نہیں ڈال سکتی۔ میں آج جتنی محبت اس سے کرتا ہوں، ہر گزرتے دن کے ساتھ محبت یا تو بڑھے گی، یا جتنی اللہ نے رکھی ہے اتنی باقی رہے گی، لیکن کوئی یہ چلنے پھرنے والے واقعات، آتے جاتے یہ مسائل، آنے جانے والی یہ مناسبتیں، ہمارے تعلقات پر، ہماری اخوت پر، ہماری بھائی چارے پہ اثر انداز نہیں ہونی چاہیے۔ اور تیسری بات میں کہنا چاہوں گا، عام مسلمانوں سے یہ بھی میری گزارش ہے کہ بھائیو، آپ اگر کسی کا انتخاب کر رہے ہیں، یاد رکھنا اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی امانت ہے۔ آپ اگر کسی ذمہ داری کے کسی کا انتخاب کر رہے ہیں، تو گویا آپ گواہی دے رہے ہیں کہ میری، میں گواہی دیتا ہوں کہ اس ذمہ داری کے لیے سب سے بہتر انسان فلاں ہے۔ اگر آپ نے یہ گواہی جھوٹی دی، اللہ تعالیٰ کے پاس آپ پکڑے جائیں گے، اللہ کے پاس آپ کو جواب دہی کرنی پڑے گی۔ آپ اس لیے تائید کرتے ہیں کہ آپ کا بھائی ہے، آپ کا دوست ہے، آپ کا ساتھی ہے، آپ کا رشتہ دار ہے، آپ جانتے ہیں کہ اس سے زیادہ بہتر کوئی اور یہاں ہے، اللہ کے پاس آپ جواب دہی کریں گے۔ لیکن اگر آپ سب سے اوپر اٹھ کر سچی نیت کے ساتھ سب سے بہتر انسان کے حق میں آواز اگر آپ دیتے، تو آپ نے اپنی ذمہ داری کو ادا کیا۔ یا تو کنارے رہ جاؤ، یا اگر زواہی دیتے ہو، دیانتداری کے ساتھ دو، جو صحیح انسان ہے اس صحیح انسان کو دو۔ اور خاص طور پہ میں کہنا چاہوں گا، ہمارے اپنے ملک کے اندر بدقسمتی ہے کہ ایسی صورت میں لوگوں کی تائید پیسے دے کر خریدی جاتی ہے۔ یاد رکھنا، دینے والا رشوت دے رہا ہے، دینے والا رشوت دے رہا ہے، لینے والا رشوت لے رہا ہے۔ آپ کے ووٹ کی قیمت نہیں، ووٹ کوئی بیچنے کی چیز نہیں، ووٹ آپ کی ایک گواہی ہے، اور گواہی بیچی نہیں جاتی، پیسے کے واسطے جانے والی گواہی گواہی نہیں ہوتی، یہ رشوت ہوتی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں کے دونوں جہنم میں ہیں۔ اسلامی شریعت آپ کو واضح تعلیمات دیتی، یہ زندگی مومنوں والی زندگی نہیں۔ بھائیو یاد رکھو، ایک آدمی کو اس کی صلاحیت کی بنیاد پہ منتخب کرو، وہ ایک پیسہ خرچ کیے بغیر جائز ذریعے سے منتخب ہو کر آئے گا، وہ اسے کچھ کمانے کا لالچ بھی نہیں رہے گا، دیانتداری سے آپ کی خدمت کرے گا۔ وہ آج اگر آپ کو پیسہ دے کر آئے گا، کل آپ کے حق میں آنے والا پیسہ وہ اپنی جیب میں ڈالے گا، وہ یہی کہے گا، میں نے انویسٹ کیا ہے، میں نے لگایا ہے، آج میں اسے کمانا چاہتا ہوں۔ آج بدقسمتی یہی ہے کہ ہمارے اپنے بستی محلوں کے حالات سدھرتے نہیں، صفائی نہیں، نالیاں صحیح نہیں، روشنی کا انتظام صحیح نہیں، ہمارے اپنے راستے صحیح نہیں ہوتے۔ کیوں نہیں ہوتے؟ اس لیے کہ جن کو منتخب کرتے ہیں ان سے پہلے ہی پیسے لے لیتے ہیں، وہ جب ذمہ دار بن کر آتے ہیں، پیسے لینے کے بعد کس منہ سے جا کے کہیں گے کہ کام بھی کر کے دے دو، اور اگر گئے بھی آپ تو وہ منہ پہ کہے گا پیسہ تو تم نے پہلے لے لیا تھا، آپ کیا کام کی امید رکھے ہوئے ہو؟ میرے بھائیو، اس لیے یاد رکھو، دیانتداری کے ساتھ صحیح انسان کے حق میں اپنی آواز دو، صحیح انسان کی تائید کرو، اور جو آدمی صحیح مقام پہ صحیح انداز سے آ رہا ہے اس آدمی کی تائید کرو۔ اور یاد رکھو، آج اگر آپ دیانتداری کے ساتھ کسی اچھے انسان کی تائید کریں گے، اچھائی بڑھے گی۔ اگر آپ پیسہ لے کر غلط انسان کی تائید کریں گے، کل آپ کا آج سے زیادہ خراب ہوگا، آج سے زیادہ برا دن آپ کو کل دیکھنا پڑے گا۔ میرے بھائیوں، اتنی بنیادی باتیں شہر کے ہمارے اپنے حالات کے تناظر میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک
تبارک و تعالی ایک مومنانہ زندگی, مسلمانوں والی زندگی ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے امام اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.